عمری ہزارہ ڈرائیور پہنچا ہے. السلام علیکم دوستوں, امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے. آج ہم آپ کے سامنے ایک نیو ویڈیو لے کے آئے ہیں. آج ہم آئے ہیں عمری ہزارہ ڈرائیور ہوٹل پر اور چاچو کے ساتھ تھوڑا سا انٹرویو وغیرہ کریں گے اور ساتھ آپ کو بھی تھوڑا سا ویو وغیرہ کریں گے. انشاءاللہ آج مزہ آئے گا. آج ہم کھانے ہیں یہاں پر اسپیشل ان کی کلیجی اور ساتھ میں پیئیں گے انشاءاللہ چائے. تو ابھی جاتے ہیں چاچو کے پاس اور اسٹارٹ کرتے ہیں اپنا ولاگ. اگر آپ کو ہمارا ولاگ پسند آیا تو اس کو لازمی لائک کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا اور اس کو شیئر کیجیے گا. تو لیٹس اسٹارٹ اور ولاگ. السلام علیکم. جی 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 ہوٹل کا نام. آپ اس کی مالک ہیں جی؟ بس میں نے کرایہ کر لیا. اچھا آپ کرائے پہ, مطلب آپ ہی مالک ہیں نا, کرایہ پہ لیا. تو کیا کیا بناتے ہیں؟ ہمارے پاس آلو قیمہ ہوتا ہے, پھر دال چنا ہوتی ہے, چنے ہوتے ہیں. اچھا گوشت کلیجی ہوتی ہے. اچھا اچھا اچھا, یہ رمضان کی روٹین ہے یا ویسے عام طور پر؟ نہیں رمضان میں یہ روٹین ہے, عام ٹائم میں زیادہ آئٹم ہوتے ہیں. عام ٹائم میں زیادہ آئٹم ہوتے ہیں, روز اللہ تعالیٰ الگ الگ ہوتے ہیں. اچھا تو آپ کی چائے ہم سن کے بڑی اسپیشل چائے بناتے ہیں. اسپیشل چائے تو ابھی آپ کے پاس کلیجی کھائیں گے انشاءاللہ. مزے کی گوشت کلیجی نام سن کے آئے ہیں جی. تو ابھی چائے وغیرہ میں کیا یوز کرتے ہیں یہ بھی بتائیں نا. چائے میں مرض پتی ہے ایک نمبر, کمران نوید کو, کمران نوید کی پتی یوز کرتے ہیں جی. یہ باقی شکر ہوتی ہے اس میں, چینی ہوتی ہے. اچھا اور باقی آپ کا ہاتھ کا ٹیسٹ ہوتا ہے ماشاء اللہ. ماشاء اللہ جی جی. تو ابھی ہمیں کلیجی کھلائیں آپ. کلیجی پڑی ہوئی ہے نا؟ کلیجی ڈالے تھے ذرا پلیٹ میں. اچھا پہلے فرائی کریں گے آپ. جی جی. کتنی چیزی کی لیتی ہے یہ تو بتائیں. بوٹا گوشت کی لیتی ہے. بوٹا کی تمہیں پیل وغیرہ کی؟ جی گائے کی ہے. گائے کی. اچھا تو دوستوں آج ہم کھانے والے ہیں جی چاچو کی آج کی بنی ہوئی گائے وغیرہ کی کلیجی. تو پہلے ابھی تڑکا اس کو لگنے والا ہے, یہ تڑکا لگائیں گے. اچھا تو کس چیز کا تڑکا لگائیں گے؟ دھنیا مرچ. اچھا پھر اس میں سالہ ہوتا ہے, خوب سالہ ڈالتے ہیں. سالہ باقی تیار ہے, یہ ریڈی ہے. باقی تیار ہے. اچھا ابھی تھوڑا سا مسالے وغیرہ. اچھا مسالہ صحیح رکھتے ہیں تھوڑا سا, کیونکہ ہمیں مرچ زیادہ پسند نہیں تھے. اچھا تو ابھی اس میں اور کیا ڈالیں گے؟ پہلے دنیا میں آ گئی, سب دنیا اور مرچ. یہ کیا چیز ہے؟ گرم مسالہ ہے. یہ آ گیا جی گرم مسالہ. ماشاء اللہ ایسے لگ رہا ہے جیسے کڑھائی بنا رہے ہیں. ٹیسٹ آ رہا ہے. ذرا مسکرائے نا آپ, مسکرا کیوں نہیں رہے؟ یہ کتنی دیر لگے گی اس میں؟ بس ایک دو منٹ. ایک دو منٹ میں تیار ہو جائے گی. یہ اوپر سے تری کا تڑکا لگائیں گے. یہ آگے جی ہماری اوپر یہ تری. واہ جی واہ زبردست. ابھی اسے اباری دے رہے ہیں جی. بات تھوڑا خشک ہو رہی ہے, ایسے خشک کر رہی ہے تھوڑا سا اور اسے اباری دینے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ یہ تھوڑا سا گرم ہو جائے. جی بات ہے. پروفیشنل ہے ماشاء اللہ. کتنا ہے اس کام میں؟ اس کام میں تقریباً 20 سال ہو گئے. 20 سال ہو گیا جی اس کام میں. پھر کوئی تو ٹیسٹ ہوگا اس کے ہاتھ میں ماشاء اللہ سے. جس سے یہ کڑھائی کھانی ہو وہ کہاں پر آئے؟ نیو مری ہزارہ ڈرائیور ہوٹل. نیو مری ہزارہ ڈرائیور ہوٹل حسن افضال. خشک بھی ہوگی. پہلے سے تھا جی پانی, تیز آگ میں رکھ کے خشک کھاتی ہے. ابھی یہ صرف کھانا رہے گا. ٹماٹر رہیں گے. ٹھیک ہو. کیا کہتے ہیں؟ گریوی. گریوی. اچھا گریوی رہے گا. یہ ابھی تیار ہو گئی ہے. یہ تیار ہو گئی ہے ساری, اس کو چھوڑ دی. اچھا تو تیر ہمارے لیے لگائے نا. گیس کیوں یوز کرتے ہیں؟ اچھا آپ نئے گئے ماشاء اللہ سے. آپ کا کتنا سال ہو گیا؟ میرے 3 سال ہو گئے جی. ادھر کاؤنٹر پہ اٹھتا ہوں میں. اچھا اور
कैश वगैरह करते हैं, कलेक्शन का काम है मेरा। अच्छा अच्छा जी। अच्छा तो दोस्तों हमारा ऑर्डर हो गया रेडी, अभी स्टार्ट करते हैं जी बड़े गोश्त की कलेजी। रोजा खोल के आज के वैसे, लेकिन इसका जो रंग वगैरह देख के अभी भूख और बढ़ गई है, टेस्ट वगैरह करके बताते हैं क्या टेस्ट है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जबरदस्त जी, माशाल्लाह से यार, जैसा नाम सुना था वैसा ही काम है जी भाई साहब का। टेस्ट माशाल्लाह से बहुत अच्छा। अभी बाकी बातें ये खाना खा के फिर आपसे करेंगे, अभी लेट्स एंजॉय इट। अच्छा तो गाइस हमारा खाना माशाल्लाह से हो गया, एंड माशाल्लाह अर्शद भाई के हाथ में बहुत टेस्ट है माशाल्लाह से, कोई इसमें तेज मिर्च नहीं थी, सब कुछ बराबर था। आप अपने हिसाब से तेज मिर्ची वगैरह सब कुछ डलवा सकते हैं इसमें, बाकी सब टेस्ट माशाल्लाह से बहुत अच्छा था, बहुत मजा आया इसे खाकर। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप लाजमी यहाँ पर आए, यहाँ का विजिट करें, और हमारे अगर फूड ब्लॉग को लाजमी सब्सक्राइब करें, इंशाल्लाह आपको हमारी वीडियो देखने में मजा आएगा। तो अभी जाते हैं अर्शद भाई के पास और उनके पास खड़े होकर अपनी चाय वगैरह बनाते हैं और उनके सब करते हैं। The end. Sorry, Mama. Mama,